शुक्रिया अदा करता हूँ अंजुमन ताजरान के तमाम अहदेदारान का और बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन के मुंतखब सदर और इनकी सारी टीम को इंतहाई मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जैसे मुझे पता लगा कि बड़ा तारीख साज इलेक्शन हुआ, भरपूर इलेक्शन हुआ और सदर साहब ने भी और इनके मुखालिफ ग्रुप ने भी बड़े खर्चे किए, बड़े ज़बरदस्त तरीके से कैंपेन चलाई, बड़ा तगड़ा होकर एक जमहूरी अमल हुआ। और सबसे खुशी की बात यह है कि वो जो इलेक्शन का रिजल्ट आया उसको दोनों पार्टियों ने माना। मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान की तारीख में एक अनहोना वाक़या है, क्योंकि पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक जो इलेक्शन हुए किसी ने नहीं कहा कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए। और होता भी इसी तरह है कि जब हम कम से कम आपके बलवाल के हवाले से हम तो बिल्कुल इसमें क्लियर थे कि हमारे भाई नदीम अफजल चंद साहब ये इलेक्शन जीते हुए हैं, लेकिन सुबह हमें धचका लगा जब इनको हरा दिया गया। मैं समझता हूँ कि सरगोदा में पीपल्स पार्टी इस लिहाज से बड़ी ही बेहतरीन पोजीशन में है कि तस्लीम अहमद कुरैशी साहब जिन्होंने सारी जिंदगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी और बड़ा जम के पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं, नदीम अफजल चंद साहब इंतहाई वर्कर, इंतहाई मेहनती और एक सियासी बैकग्राउंड और यकीन करें आपके लिए, अपनी आवाम के लिए, अपने इलाके के लिए दिन रात जदोजहद करने वाली शख्सियत। और इनके साथ इनकी सारी टीम, हमारे ज़िले सदर साहब, बाकी जो उम्मीदवार थे MPA MNAs के, बड़े अच्छे कॉम्पिटेंट और बड़े ज़बरदस्त लोग। और इंशाल्लाह पूरी तवक्को है कि जब भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ तो सरगोदा से इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तारीख साज रिजल्ट देगी। मैं समझता हूँ कि मेरे लिए भी बड़ी खुशी की बात है और आपको मैं मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। जमहूरी रवायात को कायम रखना चाहिए। यहाँ अंजुमन ताजरान के हवाले से जो मैंने देखा, प्रॉपर्टी एसोसिएशन के हवाले से ये जो इलेक्शन हुआ उसमें देखा, और यहाँ पे मुझे जो बताया गया कि पीपल्स पार्टी के दोस्त भी हैं, मुस्लिम लीग नून के दोस्त भी बैठे हैं और PTI के दोस्त भी बैठे हैं, जमात इस्लामी की भी बैठे हैं, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के जो दोस्त हैं वो भी बैठे हैं। यकीनन अहले बलवाल जो है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, क्योंकि इस चीज़ की ज़रूरत है हमारे माशरे के लिए, हमारे मुल्क के लिए। इलेक्शन सियासत अपनी अपनी होती है, वो हर बंदा अपनी करता है, लेकिन हम इस पाकिस्तान के शहरी हैं, हम हमारी बिरादरी हैं, हमारे ख़ानदान हैं, हमारी गमियाँ खुशियाँ हैं जिनमें हम इकट्ठे होते हैं। अगर उसी इलेक्शन को बुनियाद बनाकर टेंशनें बढ़ाई जाएं, दुश्मनियाँ बनाई जाएं, माशरे में बिगाड़ पैदा किया जाए, मुल्क में बजाय बेहतरी के उसमें इलेक्शन की वजह से नेगेटिव हिस्सा शामिल हो, तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी मायूस कुन बात है। आपने जो मिसाल कायम की है इसकी ज़रूरत है पूरे माशरे के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि हम जिस सूरत हाल में हैं हमें इस चीज़ की बहुत बड़ी ज़रूरत है कि हम सियासत तो ज़रूर करें, लेकिन जहाँ पे मुल्क की इज़्ज़त और वक़ार और बेहतरी का मौका आए वहाँ एक से बढ़कर एक मुहिब्बे वतन होने का सबूत दे और उसमें अपनी सियासत को अगर थोड़ी देर के लिए साइड पे भी रखना पड़े तो उसको रख दें, लेकिन मुल्क की बेहतरी के लिए जो है वो अपना हिस्सा शामिल करें। मुझे ये दावा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वर्कर होने की हैसियत से कि पाकिस्तान बनने से लेकर और पीपल्स पार्टी बनने से लेकर आज तक जहाँ भी मुल्क की इज्जत और वक़ार का मसला आया तो पीपल्स पार्टी ने अपनी वोटों को कुर्बान किया, लेकिन मुल्क के उस वक़ार, इज्जत और भाईचारे को मुकद्दम रखा। कई दफ़ा आप यकीन करें हम वर्कर हैं, हमें बड़ी तकलीफ होती है, चंद साहब, तस्लीम कुरैशी साहब, हम सारे इकट्ठे आ रहे हैं कि हम
قیادت نے یہ جو فیصلہ کر دیا ہے اس سے پارٹی کا نقصان ہو گیا ہے، لیکن ہمیشہ ہماری قیادت نے مشکل فیصلے جہاں پہ ملک کی مجبوری کے لیے کرنا پڑے انہوں نے کیے۔ انہوں نے ووٹوں کا یہ نہیں کیا کہ ہمارے ووٹ خراب ہو رہے ہیں اور ہم ان ووٹوں کو مقدم رکھیں اور ملک کو پیچھے کریں۔ ہم نے ووٹوں کو نقصان کیا، اپنے آپ کو جو ہے وہ ان پاپولر کیا، لیکن ملک کی عزت اور وقار کے فیصلے میں ہم نے کڑوے گھونٹ بھرے، اور اس چیز کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر ملک ہے تو پیپلز پارٹی ہے، اگر ملک ہے تو نون لیگ ہے، اگر ملک ہے تو پی ٹی آئی ہے، اگر ملک ہے تو جماعت اسلامی ہے، اور اگر ملک ہے تو آپ اور میں ہیں۔ تو سب سے پہلے جو ہے وہ پاکستان ہے اور پاکستان مقدم ہے۔ یہاں پہ بڑے تواتر سے آپ کا جو بڑا جائز مطالبہ ہے بلوال کے حوالے سے، بلوال ضلع کے حوالے سے، اور جو حدود اربا چاند صاحب نے اور باقی دوستوں نے بھی بتایا، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ بالکل آپ کا بڑا جائز مطالبہ ہے کہ بلوال کو ضلع بننا چاہیے۔ سردار سلیم حیدر صاحب زندہ باد، سردار سلیم حیدر صاحب زندہ باد، سید جان حسین سراجی زندہ باد، چودھری ندیم افضل چند زندہ باد۔ اور جس طرح یہاں پہ میں نے آپ کے مطالبات کو سنا، انشاءاللہ میں جا کے اس پہ اپنی طرف سے پوری ریکمنڈیشن دے کے آپ کی مرضی کے مطابق پنجاب گورنمنٹ کو بھیجوں گا، اور ان سے یہ کہوں گا کہ بلوال کو ضلع بنانے کے حوالے سے وہ جو ضروری اقدامات ہیں وہ کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے نو منتخب صدر بھٹی صاحب، سلیم بھٹی صاحب، کیونکہ آج کے تقریب کے دولہا تو یہی ہے، میں تو سمجھتا ہوں ایک ان کا ولیمہ پہلے ہوا تھا، تو آج تو ان کی کامیابی کا ولیمہ ہے آج جو ہے یہاں پہ۔ تو پھر ان کا نہیں، شیخ رضوان ارشد صاحب کو بھی بہت شکر گزار ہوں، ان کی سرپرستی میں ہی سارا کچھ ہو رہا ہے۔ شیرازی صاحب، سید بادشاہ، ہمارے قابل احترام، قابل عزت سرپرست اعلیٰ، ان کی سرپرستی میں سارا کچھ ہو رہا ہے۔ تو یونیورسٹی کیمپس کے حوالے سے ان کا مطالبہ ہے، اس کے لیے بھی انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے ان کے نمائندوں کو بڑھا کے۔ اور موجودہ صورتحال میں سب سے برننگ ایشو جو آج کل چل رہا ہے وہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ہے۔ آپ اور میں دیہاتی لوگ ہیں، میں اگر آج گورنر بن کے آپ کے سامنے کھڑا ہوں اللہ کی مہربانی، رسول خدا اولاد رسول کی مہربانی کے بعد، لیکن میں ہوں آپ میں سے، میں ورکر میں سے ہوں، میں گراس روٹ لیول سے جدوجہد کر کے اللہ نے مجھے یہاں پہ پہنچایا۔ اور جو ہم نے اپنے پاکستان میں دیکھا کہ ہم دیہاتوں میں اگر ہم 10 مرلے کا ہمارا جھگڑا ہو تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اس کا فیصلہ تیسری نسل پہ ہوتا ہے۔ آج اگر میں 10 مرلے کا کوئی کیس کروں گا تو سپریم کورٹ تک پہنچتے پہنچتے میری دوسری نسل بھی چلی جائے گی اور تیسری نسل میں شاید اس کا فیصلہ ہو۔ اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ بڑی عدالتوں میں ہمیشہ یہ بڑی مایوسی ہے، بڑی بدقسمتی ہے، ملک کی بدقسمتی ہے کہ جو بھی بڑی سیٹوں پہ لوگ آئے، کئی دفعہ یہ ہوا کہ بہت بڑی بڑی سیٹوں پہ بہت چھوٹے چھوٹے لوگ آ کے وہاں پہ بیٹھے، جو اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے تو ان کا سارا ٹائم اس پہ لگتا تھا کہ ہمارے ٹی وی پہ ٹکر چلے، ہم لوگوں کو بزت کریں، ہم اپنی مرضی کے فیصلے کریں، ہمارے منہ سے نکلی ہوئی بات جو ہے وہ قانون بنے۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ اتنی بڑی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے بندے کو میرٹ پہ اور اس ملک کی بہتری کے لیے آپ نے فیصلے کرنے چاہیے، اور جہاں پہ سٹینڈ لینا پڑے وہ سٹینڈ لے کہ اللہ رسول کے درمیان لوگوں کو انصاف مہیا کرے۔ آج اگر بلاول بھٹو صاحب آئینی عدالتوں کی بات کر رہے ہیں تو وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ حکومتی معاملات جتنے ہیں کم از کم اس آئینی عدالت میں جائیں۔ اگر وہ آئینی عدالت پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اتفاق نہیں ہوا اور زیادہ تر کی یہ رائے تھی کہ جو ہے وہ آئینی بینچ بنایا جائے سپریم کورٹ میں، تو پیپلز پارٹی نے اس پہ بھی ایگری کیا کہ ہماری کوئی ضد نہیں ہے، ہم تو چاہتے ہیں چیزیں بہتر ہوں،
اور غریب لوگ جو بیچارے دھکے کھا رہے ہیں ان کو کم از کم کچھ انصاف کی امید ہو کہ کسی وقت ہماری بات سنی جائے گی. تو وہ جو عینی بینچ یا عینی عدالت ہے اس سے کم از کم یہ ہوگا کہ جو عینی معاملات ہیں، جو حکومتی معاملات ہیں، جو اپنا کسی جگہ کوئی ایسی زیادتی کے معاملات ہیں، وہ اس عینی عدالت میں یا عینی بینچ میں سنے جائیں گے. اس سے یہ ہوگا کہ کم از کم باقی ججز جو ہیں وہ اپنا کام کر سکیں گے اور لوگوں کو انصاف جو ہے وہ مہیا کر سکیں گے. اسی طرح اگر اس آئینی ترمیم میں پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ ججز جو ہیں، جو ان کا طریقہ کار بنایا گیا ہے پارلیمانی پارٹی اور جوڈیشل کمیشن، جو 18ویں ترمیم میں تھا کہ پارلیمانی پارٹی اور جوڈیشل کمیشن کے ممبران برابر تھے اور ججز میرٹ پہ تعینات ہوتے تھے، اس کو 19ویں ترمیم میں ہمارے بھائیوں نے کان پٹی پہ پستول رکھ کے اس کو تبدیل کیا، پستول رکھ کے، کہ انہوں نے چیف جسٹس افتخار چودھری کو خوش کرنے کے لیے تمام بیلنس آف پاور جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے حوالے کر دیا. اس سے یہ ہوا کہ جتنے بڑے چیمبر تھے بڑے وکلا کے اور جو افتخار چودھری کے پسندیدہ لوگ تھے، اس نے ان کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز تعینات کیا. اور پھر آپ نے دیکھا کہ پچھلے جو 3 چیف جسٹس صاحبان تھے انہوں نے وہ فیصلے جو کیے، آج بھی میرا خیال ہے عدالتی تاریخ میں وہ ایک شرمندگی کے علاوہ کچھ بھی نہیں، کہ پرویز مشرف نے کچھ بھی نہیں مانگا اور انہوں نے اس کو 3 سال بھی دے دیے. بھائی جڑی منگی نے وہ تو اتھی رہی، جڑی نہیں منگی نے وہ بھی دو. یہ اپنا عدالتی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے. اسی طرح ان کے بعد جو چیف جسٹس صاحبان آئے، اپنے بھائیوں کو، اپنے لوگوں کو کرنے کے لیے بیچارے امریکہ سے اگر کسی نے انویسٹمنٹ لائی اس ملک کی محبت میں، لاہور میں آ کے ہاسپٹل بنایا اور وہ چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ SHO بن گئے اور سپریم کورٹ کو چھوڑ کے اس اسپتال میں پہنچ گئے اور وہاں پہ اسے جا کے عزت کی، اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ میرے بھائی کے حوالے یہ ہاسپٹل کیوں نہیں کر رہے. اور وہ بیچارہ جو ملک کی محبت میں آیا تھا بوریا بستر باندھ کے پھر امریکہ چلا گیا. تو یہ ایک بدقسمتی ہے اور پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ بیلنس آف پاور برابر ہو اور ججز جو ہیں وہ میرٹ پہ تعینات ہو اور وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے مطابق فیصلے کریں، بجائے اس کے کہ جیسے میں نے کہا کہ بڑی سیٹوں پہ چھوٹے لوگ بیٹھیں اور پھر وہ اس ملک کی بربادی کریں. میں یہ بالکل دعوے سے کہتا ہوں کہ اگر ہمارے ججز ٹھیک ہو جاتے، سپریم کورٹ ٹھیک ہو جاتی، تو آج ملک کی یہ حالت نہ ہوتی اور کسی کو جرأت نہ ہوتی کہ کوئی آئین اور قانون سے ہٹ کے کوئی اقدام اٹھاتا. تو اگر اس کے لیے میں خود گواہ ہوں کہ پچھلے 4 دن سے ہمارے قائد جناب بلاول بھٹو صاحب رات 4-5 بجے تک میٹنگز کر رہے ہیں اور اپنی سیاسی قوتوں کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو چیزیں ملک کے لیے بہتر ہیں ان پہ آپ آ جائیں، بجائے اس کے کہ آپ اپنی ہٹ گرمی کی وجہ سے جو ہے اس موقع کو بلوا دیں اور پھر اس کے بعد جو ہے پھر پچھتاتے رہے. اور پھر جس طرح پاکستان کی تاریخ ہے کہ لتر جو ہے وہ سیاستدانوں کے لیے ہے، پھر آپ لتر کھاتے رہے. یہ تو باری ہے، کبھی ایک آئے گا کبھی دوسرا آئے گا. تو کم از کم سیاستدانوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جہاں پہ میرٹ کی بات ہو، جہاں پہ آئین اور قانون کی بات ہو، جہاں پہ ملک کی بہتری کی بات ہو، وہاں پہ سیاست کو سائڈ پہ رکھ کے سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 2 دن میں یہ عینی ترمیم جو ہے وہ انشاءاللہ پاس ہو جائے گی. اور باقی پیپلز پارٹی کی طرف سے میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان کی تاریخ میں دیکھیں تو جب بھی یہ غلط فیصلے ہوئے پسند ناپسند کے اور عدالتوں نے فیصلے دیے، تو آپ دیکھ لیں کہ کسی فیصلے کی بینیفیشری پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ رگڑا پاکستان پیپلز پارٹی کو لگایا گیا. چاہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو، میں کہتا ہوں کہ قوموں میں لیڈر صدیوں بعد اللہ دیتا ہے، لیکن ہم وہ بدقسمت قوم ہے کہ جس کو ذوالفقار علی بھٹو کی صورت میں اللہ نے ایک عظیم لیڈر دیا اور ہمارے ججز نے جو بکاؤ مال تھے انہوں نے اسے پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا. اور پھر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ صدی بعد شاید کوئی لیڈر آتا، لیکن پھر ان کی بیٹی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو
एक अजीम लीडर हमें दी गई और फिर हमने अपने हाथों से उसे लियाकत बाग की बट्टी पे शहीद कर दिया। तो अब कम से कम ये सोचने और समझने की जरूरत है कि अगर 77 साल में किसी जगह भी हम अपने आप को ठीक नहीं कर सके तो कम से कम सियासतदान जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए हैं, आज की जो असेंबली है वो फॉर्म 45 की है या फॉर्म 47 की है, अब वो वहाँ बैठे हुए तो हैं, तो कम से कम इस मुल्क के लिए सोचें और इकट्ठे होकर जो चीज़ें मुल्क के लिए बेहतर है उसके लिए करें। पीपल्स पार्टी की तारीख में न पहले कोई दाग है कि हमने कभी अदालतों से अपनी मर्जी के फैसले लेके कोई फायदा उठाया हो। और इस जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से मैं बिल्कुल ये गारंटी देता हूँ कि पीपल्स पार्टी को आइंदा भी पीपल्स पार्टी अपने उस ताबनाक माजी जो है उस पर कभी दाग नहीं लगने देगी और कोई ऐसी तरमीम नहीं करेगी कि जिसकी वजह से कोई ये कहे कि इसकी तरमीम की वजह से किसी फर्द वैद को फायदा हो रहा है या किसी की ज़ात को फायदा हो रहा है, क्योंकि हमने जो कुछ करना है वो इस मुल्क के लिए करना है। और इंशाअल्लाह अल्लाह से दुआ है कि जो मिसाल आपने कायम की यहाँ पे तमाम भाईचारे की तमाम पॉलिटिकल पार्टी इकट्ठे होके इन अंजुमन ताजरान में और प्रॉपर्टी के इलेक्शन में सारे इकट्ठे होके आपने पार्टिसिपेट किया, ये पूरी कौम के लिए एक मैसेज है कि पूरी कौम भी और तमाम पार्लियामेंट में बैठी हुई पॉलिटिकल पार्टीज भी इस मुल्क के लिए इकट्ठी हो जाएं और इस मुल्क की बेहतरी के लिए जदोजहद करें। बाकी मैं गवर्नर तो मुझे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बनाया है, लेकिन मैं अपने आप को पूरे पंजाब का गवर्नर समझता हूँ। मेरे गवर्नर हाउस के दरवाजे हर बंदे के लिए खुले हैं, आप वहाँ पे खुले दिल से तशरीफ लाएं, जो मेरे लायक हुक्म है काम हो मुझे बताएं। आपको कभी ये नहीं होगा कि आप नून लीग के यहाँ क्यों आए हैं या PTI के हैं यहाँ क्यों आए हैं, आप सब मेरे सर के साहब हैं और जब भी किसी को ज़रूरत हो आप गवर्नर हाउस में तशरीफ लाएं, मैं आपको वेलकम करूँगा और इंशाल्लाह अपने लोगों के लिए अपने पंजाब के लिए मुस्बत जदोजहद करनी है, मुस्बत किरदार अदा करना है, क्योंकि हमारे मुल्क को इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम इस मुल्क की बेहतरी के लिए अपना पॉजिटिव हिस्सा शामिल करें। आखिर में आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, अंजुमन ताजरान का, प्रॉपर्टी एसोसिएशन का, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने भाई नदीम अफजल चंद साहब का और कुरैशी साहब का बहुत मशहूर हूँ कि जिन्होंने मुझे यहाँ बुलाया और स्टेज